बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पब्लिक पल्स और मैं हूं अनवर रज़ा। नोटिस मिलिया ते कख न हिलिया, ये मशहूर जुमला सीनियर सियासतदान डॉक्टर बाबर अवान से मंसूब है। वक्त बदला ना हालात, आज भी तमाम सियासी जमातों के रहनुमा ज़ाब्ता अखलाक की धज्जियाँ बिखेर रहे हैं और इलेक्शन कमीशन ने उन्हें नोटिस जारी कर रखे हैं। इनका नतीजा क्या निकलेगा, इसे वक्त और हालात पर छोड़ देते हैं। गुफ्तगू के लिए मुझे ज्वाइन किया है बैरिस्टर साद रसूल साहब ने। बैरिस्टर साहब, आप कानून दान हैं और जब इलेक्शन कमीशन या दीगर इदारों के फैसलों पर इम्प्लीमेंट नहीं होगा, नोटिस जारी होंगे और खसकम जहाँ पाक होगा, तो क्या बनेगा इन इंतखाबात का, क्या बनेगा कानून का, क्या बनेगा आइन का? मैं आपकी तारीफ करना चाहता हूँ कि आपने जितनी इसमें क्रेडिबिलिटी इलेक्शन कमीशन में डाली, वो तो ख़ुद भी शायद सिकंदर सुल्तान राजा साहब से कुछ सुन के परेशान हूँ इस बारे में कि मतलब वाकई मैं भाई कानून की पासदारी इन सियासतदानों को कौन कहेगा कि करो? इलेक्शन कमीशन कहेगा। भाई यही होगा ना यही होगा ना कि इलेक्शन कमीशन जिसने सुप्रीम कोर्ट के फैसले नहीं माने, जिसने जो फरवरी 2024 का इलेक्शन करवाया वो आपके सामने है, जिनके चेयरमैन साहब अभी तक रिटायरमेंट के पता नहीं कितने, वो कहेगा कि दूसरे लोग कानून फॉलो करें? जिसने सुप्रीम कोर्ट का फैसला 3 दफा बुलाने के ऊपर नहीं माना, नहीं तस्लीम किया, जिसको जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 90 दिन में इलेक्शन करवा सकते हो, उन्होंने कहा जी हमारा एक काम है इलेक्शन करवाना, वो हम नहीं कर सकते, बाकी सारे काम कर सकते हैं। जिनकी मॉरल क्रेडिबिलिटी, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप एक जय्यद सहाफ़ी हैं, आप क्या दुनिया में लोगों के साथ उठना बैठना होता है, कितने लोग हैं जिनका ख्याल है कि इलेक्शन कमीशन कानून के मुताबिक ठीक काम कर रहा है पाकिस्तान में? बताएं। मेजॉरिटी का ख्याल है कि नहीं? मेजॉरिटी नहीं, आप मुझे बंदा बताएं जिसका ख्याल है कि ठीक काम कर रहा है। मेजॉरिटी मैंने कहा, अक्सरियत कई ऐसे भी हैं जो कहते हैं बिल्कुल ठीक काम कर रहे हैं। भाई जो हुकूमत में जो 47 के लोग हैं उनके अलावा हम सारे सियासतदानों को छोड़ देते हैं, पीटीआई के सियासतदानों को भी छोड़ दें, नून लीग के भी छोड़ दें, पीपल्स पार्टी के भी छोड़ दें, अवाम में से जो इलेक्शन नहीं लड़ती, एक बंदा बताएं जो कहे इलेक्शन कमीशन ठीक कर रहा है। मैं आपको तकरीबन 100 क्लिप्स सुनवा सकता हूं इस वक्त जो कि कहता है कि इलेक्शन कमीशन से ज्यादा जानिबदार और गैर कानूनी। भाई डिप्टी कमिश्नर पिंडी ने, वो डीसी पिंडी ने क्या कहा था? इलेक्शन कमीशन के ऊपर इल्जाम लगाया था ना। जिन आरओज को ने रिजाइन किया 8 फरवरी की रात ने, किस पे इल्जाम लगाया? इलेक्शन कमीशन। तो निजाम की कमजोरी है ना बैरिस्टर साहब, ये भी तो देखिए। सवाल, गुजारिश ये है कि अगर मैं रोज ये आके यहाँ पे एक प्याली तोड़ना शुरू कर दूं, रोज मैं आऊं एक प्याली नीचे आऊं, और उसके 6 महीने बाद मैंने 500 प्यालियां तोड़ ली हूं, आपकी प्याली गिर के आपके हाथ से टूट जाए, मैं आपको नोटिस सर्व कर दूं, तो आप मुझे क्या कहेंगे वापस? लेकिन बैरिस्टर साहब, जिस आइन और कानून के आप भी ताबे हैं, आप रोजाना अदालतों में जाते हैं, वहां पे कौन से फैसलों पर अमल दरामद होता है? वो भी तो कानून की, आम आदमी की बात, कानून की बालादस्ती मॉरल अथॉरिटी से होती है। हम इस वक्त एक सिंपल मेजॉरिटी से कानून लिखा जा सकता है। इस वक्त हुकूमत के पास मेजॉरिटी है। अगर हुकूमत ये कह दे कि जितने लोग भी एक कानून लिखते हैं कि जितने लोग भी ऐनक पहनते हैं उनके सर में गोली मार देनी चाहिए, तो उस कानून को कोई नहीं मानेगा। इस वजह से नहीं मानेगा कि उसकी मॉरल अथॉरिटी नहीं है। चले मैं एक और बात करता हूं। अगर जब कुछ लोगों ने कहा कि हमारी पाकिस्तान में भी प्रॉपर्टीज नहीं है, बाहर भी नहीं है, पता नहीं क्या जुमला था, कहना गैर मुनासिब होगा, तो लोग आज जब वो दूसरों के ऊपर करप्शन की बात करते हैं तो लोग हंसते हैं ज़ेरे लब, इस वजह से कि भाई कह कौन रहा है? भाई टीटीपी आपसे कहे कि दहशतगर्दी ना करें, तो आप थोड़ा तो इस बारे में हंसेंगे ना। आपसे पंजाब पुलिस के लोगों पे जुल्म नहीं करना चाहिए, आप थोड़ा सा तो इस बात के ऊपर सोचेंगे ना कि कैसा अजीब वक्त आ गया है इस्तग़फ़ार पढ़ने का, कि ये मुझे कह रहा है कि कानून की खिलाफ वर्जी ना करो। या तो इलेक्शन, हमारे सियासतदानों की बहुत सारी गलतियां, हमारे सियासतदानों को कानून के कायदे के अंदर आना चाहिए। आर्टिकल 218 के अंदर इलेक्शन कमीशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आइन के आर्टिकल 218 के नीचे कि उसने फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाना। 219 के नीचे उसके कुछ ज़ाब्ते हैं। उसके बाद इलेक्शन एक्ट है 2017 का, जिसके नीचे पूरे लवाजमात दिए गए हैं। पाकिस्तान का हर शहरी तकरीबन, चलें हो सकता है सिकंदर सुल्तान राजा साहब के घर पे कोई ऐसा शहरी हो जो कि ना कन्विंस हो, आप टूल ओवर्स में देख लें, पाकिस्तान का कोई बंदा भी, आप इंटरनेशनल रिपोर्ट्स देख लें, ईयू की रिपोर्ट्स देख लें, सियासतदानों की बातें सुन लें, पिल्डैट की रिपोर्ट
تو لوگ کہتے ہیں کہ جی نہیں الیکشن تو بیرسٹر کمیشن صاحب نے باقی اداروں کے ہیڈز کی صورتحال بھی تو ایسے ہی ہے میں اس وقت اگر آپ کیونکہ چیف اس الیکشن وقت کمیشنر صرف کی بات کر رہے اس وقت ہیں ہم صرف پورے نظام کی بھی بات سوری کر اس رہے وقت صرف بات الیکشن کمیشن کی ہو رہی ہے. آپ مجھے کہیں کہ نیب کسی بندے کو کہے کہ یہ چور ہے تو پھر بھی اتنی کریڈیبلٹی ہے جتنی الیکشن کمیشن کی ہے. پنجاب پولیس کسی کو کہے کہ یہ بندہ اس کو ہم نے ابھی ریسنٹلی پنجاب پولیس نے کہا نا کہ وہ فلانا شخص کو ہم نے پکڑا تھا انٹرپول سے لے کے آئے پھر وہ بھاگنے لگا تو کچھ لوگوں نے تیفی بٹ کے بارے میں وہ گولیاں چلائیں پھر وہ کراس فائر میں مر گیا. کسی کو یقین ہے اس بات کا؟ آپ نہیں آپ تو صحافی سسٹم پولرائز نہیں ہو چکا. گزارش یہ ہے دیکھیں نا یہ سیاسی جماعتوں کے جو کارکنان ہیں سسٹم اتنا پولرائز ہو چکا ہے پولرائز نہیں دیکھیے سیاست اتنی عجیب و غریب ہو چکی ہے شاید یہ بھی ایک وجہ ہے کہ پھر مجھے بتانا پھر عوام کی کریڈیبلٹی کہاں پر ہے. معذرت سیاست ہمیشہ پولرائزڈ ہوتی ہے. آپ ڈیموکریٹس ریپبلکنس کی سیاست دیکھ لیں آپ انگلینڈ کے اندر دو مختلف پارٹیز کی سیاست دیکھ لیں آپ لبرلز کی دیکھ لیں کنزرویٹوز کی دیکھ لیں بھارت کے اندر بی جے پی کی دیکھ لیں کانگریس کی دیکھ لیں پاکستان میں پچھلے 30-40 سال میں پیپلز پارٹی کی دیکھ لیں نون لیگ کی دیکھ لیں پچھلے 10 سال میں پی ٹی آئی کی سیاست ہمیشہ پولرائزڈ ہوتی ہے. میں کہوں گا کہ آپ غلط ہیں اس ملک کے لیے آپ کو ووٹ نہ کیا جائے میں ٹھیک ہوں اس ملک کے لیے مجھے ووٹ کیا جائے. یہ کرنے کے اندر کتنی دفعہ لوگوں نے سیاسی بیان تھا نواز شریف صاحب نے پارلیمنٹ میں تقریر کی ہے وہ اساس ہے آپ نے کہا سیاسی بیان تھا بعد میں پوچھا گیا کہاں ہے انہوں نے کہا سیاسی بیان تھا. سیاست پولرائزڈ ہوتی ہے. سیاست میں تمدن ادارے لے کے آتے ہیں کہ سیاست پولرائزڈ ہوگی لیکن کانسٹیٹیوشنل کورٹ پولرائز نہیں ہوگی وہ قانون کے مطابق فیصلہ کرے گی. سیاستدان غلطی کرے گا الیکشن کمیشن غلطی نہیں کرے گا وہ قانون کے مطابق فیصلہ کرے گا. ایک چور غلطی کرے گا پولیس والا غلطی نہیں کرے گا وہ کسی غلط بندے کے سر میں گولی نہیں مار دے گا. ادارے جو فریم ورک ہے نظام کا تو ادارے بھی تو پالیٹکس میں انوالو ہے نا. آپ بڑے ادارے دیکھیں اب آپ نے کہہ دیا میں تو نہیں میں کہہ ویسے سکتا اداروں کی بات کرتا ہوں نا میں تو نہیں بڑے کہہ اداروں کی سکتا بات. لیکن نہیں یہ چلیں تو اوپن شٹ ہے نا ہم نے تو اوپن اینڈ شٹ باقی اداروں کا ہے نہیں ہے الیکشن کمیشن کا تو ہے نا. اور بھائی آپ نے الیکشن کمیشن کیا کرے اس کے پاس جادو کی چھڑی ہے وہ جرمانے کر سکتا ہے وہ نوٹسز سرو کر سکتا ہے نا. سنیں تو صحیح فورن فنڈنگ کا کیس کتنی پولیٹیکل پارٹیز کے خلاف چل رہا تھا کتنی پارٹیز کے خلاف چل رہا تھا. ایک پیپلز پارٹی کے خلاف چل رہا تھا ایک خلاف چل رہا تھا ایک پی ٹی آئی کے خلاف چل رہا تھا. ایک میں فیصلہ ہوا باقیوں میں نہیں ہوا. یہ جانبداری ہے یا غیر جانبداری ہے؟ آپ نے 4-5 ہمارے پاس ماشاءاللہ سے چیف منسٹرز ہیں ایک کو نوٹس سرو کر دیا باقیوں کو کبھی نہیں کیا کبھی نہیں. وہ دیکھنا سہیل آفریدی صاحب ہے عمر ایوب جو ہے ان کی اہلیہ ہیں شہرناز کو ان کو کیا گیا حذیفہ رحمان کو کیا گیا ہے ویس لباری کو کیا گیا ہے اور طلال چودھری کو بھی کیا گیا جو وزیر داخلہ. دیکھیے ہم صرف اس وقت کی بات نہیں کر رہے. ایک ایسا زمانہ تھا جب الیکشن کمیشن یہی کام ایک اور الیکشن کمیشن یہی کام دوسری پولیٹیکل پارٹیز کے خلاف کر رہا تھا. گزارش آپ سے میں آپ سے بات کرتا ہوں ٹیررزم کا مقدمہ ٹیررزم کا کتنا سیریس مقدمہ ہے. ہم نے کیسے کیسے لوگوں کے اوپر 780 لگائی کیسی کیسی چیزوں کے اوپر 780 لگائی. اس سے ہوا یہ کہ اینٹی ٹیررزم کا جب آپ کسی پہ کہتے ہیں آپ دنیا ساری میں کسی کو کہتے ہیں یار اس پہ ٹیررزم کا مقدمہ ہے تو لوگ اسے ملنا بند کر دیتے ہیں کہ یار اس پہ ٹیررزم کا مقدمہ ہے پتہ نہیں کیا. ہمارے اداروں نے اس کی غلط امپلیمنٹیشن کر کے ٹیررزم کے مقدمے کو ایسے کر دیا کسی کے اوپر 780 لگا ہوتا ہے تو سارے لوگ اسے کہتے ہیں یار ادھر کی فرق پڑتا ہے ادھے پاکستان سے 780 لگے 780 لگانا کون سا مشکل کام ہے. کسی بندے کو نوٹس ایف بی آر نے نوٹس سرو کر دیا ایسے ایسے لوگوں کو نوٹس سرو کیا جرنلسٹ کی فیملیز کو. میں وہ مقدمے کر رہا ہوں کہ جرنلسٹ نے کوئی ایسی بات کی جو حکومت کو نہیں پسند آئی اس کی بیوی کو نوٹس ہو گیا ایف بی آر کا. اب ایف بی آر کا کون اعتبار کرے جب ایف بی آر میرے خلاف آپ کے خلاف کوئی صحیح کاروائی بھی کرے گی تو کوئی اعتبار نہیں کرے گا. لوگ کہیں گے یار یہ تو وہ ہیں جو کہ پرسیکیوشن کرنے کے لیے یا وکٹمائزیشن کرنے کے لیے کام کرتے ہیں. ایسے ہی نیب ہے ایسے ہی الیکشن کمیشن ہے. افسوس کے ساتھ اب ایسے ہی تقریباً عدالتیں ہو گئی ہیں. ہم نے پچھلے کچھ عرصے کے اندر 26-27 ترمیم میں دیکھا. الیکشن کمیشن سے گزارش یہ ہے باقی اداروں کے ساتھ مل کے لیکن خاص طور پہ الیکشن کمیشن سے گزارش یہ ہے کہ آپ کے احکامات کی کریڈیبلٹی تب ہوگی جب آپ دو کام کریں گے. ایک آپ خود قانون کی خلاف ورزی نہیں کریں گے. اگر نہیں کریں گے تو پھر آپ کسی اور کو بھی کہہ سکتے ہیں کہ نہ کرو. اور دوسرا جب قانون کی خلاف ورزی پہ آپ سب کے خلاف کاروائی کریں گے ایک مخصوص جماعت ایک مخصوص سوچ ایک مخصوص پارٹی کے خلاف نہیں کریں گے. اس وقت اگر الیکشن کمیشن آپ کو مجھے کسی کو بھی نوٹس سرو کر دے کہ جی آپ نے ہمارے خلاف بڑی بات کی ہے یا آپ نے غلط تو یہ تو ریزومے پہ لکھنے والی چیز ہے کہ میں وہ ہوں جس کو
جس کے خلاف الیکشن کمیشن، یہ تو لوگ تو اس بات کی تعریف کرتے ہیں کہ یار پھر تو نے کوئی اچھا کام کیا ہوگا. اس وقت کی الیکشن کمیشن کی انفارچونیٹلی کریڈیبلٹی ایسی ہے کہ وہ کس کو بلا کے اخلاقیات کا اور قانون کا درس دیں گے. میرا خیال ہے یہ ہر دور میں کس قانون کا درس دیں اس وقت تو خاص طور پہ نا ہر دور میں جس قانون کا وہ درس دیں گے، جو دوسری سائڈ ہے وہ کہے گی جی آپ قانون اپلائی کرتے ہیں، آپ نے کر لیا قانون اپلائی. اگر کوئی بھی ڈھنگ کا وکیل کھڑا ہو تو الیکشن کمیشن کے لیے بہت ہی امبیرسمنٹ. آمنہ نے جوائن کیا ہمیں. آمنہ، سہیل آفریدی صاحب کو بھی نوٹس سرو کیا اور آپ کے وکلا کو بھی نوٹس سرو ہوئے ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر. تو مجھے بتائیے کہ آج سہیل آفریدی صاحب بھی پیش نہیں ہوئے، اور اس طرح کیا قانون کی عملداری ہوگی؟ اور جس طرح بیرسٹر صاحب نے کہا کہ اگر قانون کسی ایک مخصوص جماعت کے لیے ہوگا تو پھر یہی ہوگا. دیکھیں مجھے سمجھ نہیں آئی، بیرسٹر صاحب کی بات میں بڑی دیر سے سن رہی تھی لیکن سمجھ نہیں پا رہی تھی کیونکہ انہوں نے کہا آمنہ کی آواز نہیں آ رہی. اگر کسی طریقے یہ ٹیکنیکل غلطی آپ ہے کو میری تو اس کو آواز پلیز اب آ رہی ہے؟ چلائیں، کیونکہ ہم بولیے آمنہ. نہیں آ رہی آواز تو بڑی آپ اچھی، لوگوں میں کو تو اس میری بارے آواز آ میں رہی ہے؟ چاہتا ہوں، لیکن ویسے میڈم آپ کی آواز نہیں آ رہی، میں آپ کا جواب نہیں دے سکوں گا. میں تو چاہتی ہوں کہ آپ کو آواز آئے، لاؤڈ اینڈ کلیئر آئے، لیکن ایسی باتوں کی آواز شاید آپ کو مشکل سے ہی آتی ہے. میرے خیال ٹیکنیکل کوئی ایشو ہے. چلیے آپ کی طرف ہی آتا ہوں. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ کب ایسا دور رہا جب کہ الیکشن کمیشن پر سوالات نہیں اٹھے؟ کوئی ایسا 1947 سے لے کے 2025 سوری تک؟ فرق کریں، کوئی ایسا دور جس میں فار ایگزامپل عدالت پہ سوال نہیں اٹھے. عدالت پہ ہمیشہ سوال اٹھتے رہے، جتنے اب اٹھ رہے ہیں اتنے پہلے نہیں اٹھے. اس بات کے اوپر تو اب اتنے ججز نے کبھی ریزائن نہیں کیا، اتنے کیا نام ہے ماضی کے ججز نے کبھی اتنی ایجیٹیشن نہیں کی، اتنی کہانی نہیں ہوئی. نیب کے اوپر ہمیشہ سوال اٹھتے رہے، لوگ کہتے رہے آپ غلط پروسیکیوشن، یہ کہ آپ کر ہی نہیں رہے پروسیکیوشن. مطلب آپ کو یاد ہے، آپ پھر میڈم کہیں گی کہ پچھلی حکومت کی بات ہو رہی ہے، آپ کو یاد ہے پچھلی حکومت کے اندر ہم یہ بات کرتے تھے کہ نیب نے کتنی ریکوریز کی ہیں، اس کوارٹر کتنی ریکوری ہوئی ہے، اگلے کوارٹر کے لوگوں سے کتنا پیسہ ریکور کیا ہے. اس وقت بھی سوال اٹھتے تھے. آج تو ریکوری کی بات ہی نہیں ہو رہی نا بھائی. پولیس کے اوپر پنجاب پولیس کبھی بھی کسی کی فیورٹ نہیں رہی، لیکن جو سی سی ڈی کر رہی ہے پنجاب میں، وہ تو پنجاب کی اپنی حکومت کے لوگ کانوں کو ہاتھ لگا رہے ہیں. آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں لوگوں کو جو پس پردہ بیٹھ کے کہتے ہیں کہ کیا بات کریں. الیکشن کمیشن کی بھی کریڈیبلٹی کبھی بھی کو بہت کمال نہیں رہی، لیکن فخر الدین جی ابراہیم صاحب کے وقت پہ وہ نیول چیف تھے، الیکشن کمیشن کے چیئرمین تھوڑی دیر کے لیے میرے ذہن سے ان کا نام نکل گیا ہے. اس طرح کے اور لوگ تھے جنہوں نے الیکشنز کروائے، جو ہارے انہوں نے کہا ٹھیک نہیں ہوا، لیکن کسی نے بھی یہ نہیں کیا کہ سپریم کورٹ کے آرڈرز کی. آپ کو یاد ہے افتخار چودھری صاحب جب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے اور الیکشن کمیشن کے معاملات چل رہے تھے تو کوئی مہینے یا 2 مہینے کے اندر 3 الیکشن کمیشن کے چیئرمین چینج ہوئے تھے، ریزائن کر گئے تھے کیونکہ سپریم کورٹ کے آرڈرز کے تابع کچھ کام کرنے پڑ رہے تھے جو وہ کرنے سے قاصر تھے، ریزائن کرنا پڑ گیا تھا. اب تو کیا سپریم کورٹ، کیا قانون، کیا وہ تو 26 اور 27 میں آنی ترمیم کے بعد بہت ساری چیزیں تبدیلی ہوئی. مجھے یہ بتائیے کہ عمران خان سے ملاقات نہ کرنے پر سہیل آفریدی نے مریم نواز صاحبہ کو خط لکھا. دیکھیں ہم الیکشن کمیشن کی بات کر رہے ہیں، سوری الیکشن کمیشن کی بات کر رہے ہیں کہ اس کی کریڈیبلٹی کوئی نہیں رہی قانون سے. کتنی عجیب بات ہے کہ ایک جیل، ہم عمران خان صاحب کی بات نہیں کر رہے، کوئی ایک جیل جہاں پہ لوگ قید اس لیے ہیں کہ انہوں نے قانون توڑا، اس کا سپرنٹینڈنٹ قانون کو ماننے سے کاری. سپرنٹینڈنٹ یا کوئی اور وجہ ہو سکتی چلے میں سپرنٹینڈنٹ ہی کہتا ہوں، ہاں باقی بات آپ کر لیجیے گا. ٹھیک ہے. اس کا سپرنٹینڈنٹ جیل رولز میں لکھا ہوا ہے، قانون کے اندر لکھا ہوا ہے، تحریر شدہ ہے کہ ٹیوزڈے کو فیملی کی ملاقات ہوگی، تھرسڈے کو وکیلوں کی ملاقات ہوگی. اس کے اوپر ایک پہلے سنگل جج کی ججمنٹ ہے جو کہتی ہے آپ یہ کروائیں، پھر 3 ممبر فل بینچ کی ججمنٹ ہے جو آپ کہتی ہے کروائیں، جس میں چیف جسٹس صاحب نے اسی وقت آرڈر پاس کیا ابھی جا کے کروائیں. اس سب کے باوجود وہ جگہ جہاں پہ قانون توڑنے کی وجہ سے آپ کو بند کیا جاتا ہے وہ قانون ماننے سے انکاری ہے، کیا کریڈیبلٹی ہوگی؟ آمنہ میری آواز آپ تک پہنچ پا رہی ہے؟ جی آپ کی آواز تو الحمدللہ ہمیشہ لاؤڈ اینڈ کلیئر ہمارے تک. اچھا یہ بتائیے کہ عمران خان کی جو بہنیں ہیں انہیں اور سہیل آفریدی کو کیوں نہیں ملوانے دیا جاتا؟ کیا رکاوٹ ہے؟ کیا معنی عذر آتے ہیں؟ کیا وجہ ہے؟
देखिए, मैंने तो पहले भी इस बात के ऊपर आपको एक जवाब दिया था। इमरान खान की बहनें मिलकर भी आई हैं, ऐसा नहीं है, शायद उनमें से कोई ना मिल पाया मैडम हो, 3 लेकिन हफ्ते से इमरान नहीं खान मिले, की वो जो कह रहे अलीमा हैं 3 हफ्ते से नहीं मिले। जी, वो जो मरियम उनकी नवाज साहिबा बहन को है सुहेल आफरीदी ने खत भी अलीमा लिखा ना। खान साहिबा, मुझे जवाब तो देने दें। जी, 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 वो जी। रेगुलरली उनसे मिलती रही हैं और वो मैडम, इस वक्त की बात हो रही है 3 हफ्ते से नहीं मिले। पैगामात भी आके बताती रही है। 3 हफ्ते से नहीं मिली होंगी, बट आई एम सेइंग रेगुलरली इससे पहले वो मिलती रही हैं। सो इट्स एन एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसीजरल इशू। कोई ना कोई आई एम श्योर रीजंस होंगी, क्योंकि जो सुपरिटेंडेंट की आप powers है, पंजाब उन्होंने हुकूमत है, reasons क्या रिकॉर्ड रीजन की है होंगी। मैडम? पंजाब हुकूमत की रीजन है ना नहीं, पंजाब हुकूमत नहीं, सुपरिटेंडेंट ने रीजन मैडम। रिकॉर्ड करनी होती सुपरिटेंडेंट है। जो है वो पंजाब ने नहीं हुकूमत करनी को होती। रिपोर्ट करता है ना, आपका मुलाजिम है, क्या वजह बैरिस्टर है? साहब, आवाम तो पंजाब हुकूमत इफ एंड व्हेन रिक्वायर्ड उन रीजंस को तलब कर सकती है। भाई, हम हम रोज पूछ रहे बैठ हैं के आपसे, पूरा दिन आप वी हैव पंजाब बेटर हुकूमत थिंग्स टू हैं, डू। आपसे तो मैं पूछ आपको रहे हैं। बता रही हूँ, वी हैव बेटर थिंग्स टू डू। हम पूरा दिन बैठ के ये नहीं मैडम, सोचते अगला कि घंटा इमरान तो खान आपके से पास कौन कोई मिला, better things नहीं है ना, इमरान हमारे खान साथ साहब नहीं है, आज तो हमें रात बता गए हैं या दें। नहीं, इमरान खान साहब ने वो अगला खाना एक घंटा तो पूरा कोई खाया बेटर या थिंग नहीं है ना आपके पास, आप हमें बता दें। अगर बेटर थिंग है तो जाके वो कर लें। अगर टीवी पे तो हमें बता दें। अगर आपको Better thing और कौन कंसर्न सी है है तो आपके पास? आप कोर्ट में जाके एक एप्लीकेशन दें और आप सुपरिटेंडेंट से वो रीजंस मंगवा सकते हैं कि जी वो आके अपने और रीजंस जो मैडम, वो उन्होंने तो हम रिकॉर्ड किए वो जब पेश करेंगे करें। सो होगा तो करेंगे, फिर अदालत हुक्म करेगी, फिर तो कर सुपरिटेंडेंट लें, मान हाँ। जाएगा। आमना, तो आप बैठी है ना, एक CM आपके पास इस वक्त तो कोई बेटर थिंग नहीं है, अभी बता दें। नहीं, मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेटर थिंग्स है। फिर वो करें, मैंने तो टीवी ये पे क्यों बैठी सोचना भी है? कभी आप टीवी गवारा पे नहीं बैठी है तो किया। बता दें। मैं तो कह रही हूँ, मैंने तो ये सोचना भी नहीं गवारा किया, ये पूछना भी नहीं गवारा किया। जवाब देने से Because बेहतर है this is बता दें। honestly- इसको इर्द गिर्द ये करना, मैंने तो मैंने ये सोचना पूछना, गवारा नहीं किया। सोचना ही वो नहीं तो गवारा किया, मैं कैसे बता नून लीग दूं? के बारे में वाज़ेह मैं है, इस सोचना बात गवारा की नहीं ना किया। मैं- हम आपको नहीं ब्लेम करते, आप सोचना गवारा नहीं करती, सिर्फ बताना गवारा करेंगी या नहीं? नहीं, ना पूछना गवारा किया, ना सोचना गवारा किया, ना वो इसमें कोई सोचने से तो इंटरेस्ट कोई है, ताल्लुक ना है नहीं, मेरा, वो तो ना बात मेरी सच पूरी है। हुकूमत का। हाँ, नहीं, अगर आपकी सारी हुकूमत का कोई चाहते- ताल्लुक नहीं सोचने से, ये बात हमें पता है। आप बताना गवारा सोचने से करेंगे या नहीं। सोचना गवारे पे रहेंगे? मुझे नहीं पता आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है नहीं आई है। अनवर आपकी भाई, आवाज अगर आ रही है, आप कंटिन्यू करेंगे- कीजिए। अगर आप बैरिस्टर साहब को रिक्वेस्ट करेंगे कि मुझे बात मुकम्मल करने दें। आप हमारी बात नहीं मान रहे, मैंने हम ये आपकी कहा बात मान है, लेंगे। आप मैंने हमारी ये बात बड़ा मान रहे हैं? clearly नहीं, कहा है। हमारा अखलाक ये है कि हम आपकी बात मानेंगे। आपने की ने जो भी सोचना गवारा नहीं किया वो बयान करते हैं। जी आमना, मैंने ये बात बहुत क्लियरली कही है कि ये सुपरिटेंडेंट की अथॉरिटी है, वो रीजंस रिकॉर्ड करेंगे अगर वो किसी को मिलने से मना करते हैं। और ये ना मेरा काम है, ना किसी और मिनिस्टर का काम है, ना चीफ मिनिस्टर का काम है, ना पंजाब हुकूमत की एडमिनिस्ट्रेशन का काम है कि वो ऐसे ही बैठे बैठे, ये कोई इमरान खान की तो हुकूमत है नहीं कि रोज कहे लाओ मुझे वीडियो ला के दिखाओ मरियम नवाज की जेल सेल में क्या हो रहा है, राना सनाउल्लाह साहब को कितनी तकलीफ पहुंच रही है, लाओ मुझे वीडियो ला। हम ऐसे घटिया काम नहीं करते। वो तो सोच रहे हैं, आप दोबारा नहीं करते ना। एडमिनिस्ट्रेटिव वो तो बात प्रोसीजर समझ है, आ गई। वो चल रहा है। अगर आपको प्रॉब्लम है, आपको सवाल है, आपको रीजन जानने की ख्वाहिश है, आप कोर्ट में जाके एप्लीकेशन दे, कोर्ट में सुपरिटेंडेंट को कोर्ट बुला सकती है। मैडम, हम उनसे आपसे reason गुजारिश पूछ कर सकती रहे है, हैं, कोर्ट का इस्तेकाक है, आपका मुलाजिम आपके है वो पास सुपरिटेंडेंट, आप application हमें देने पता का करा right दें। है। चले कल तक पता करा दें। हम हमारी आप जाके करें हमारी ना, आपस हम की वो sadist लोग आपस हैं की ही थोड़ी नहीं। दोस्ती के हम लिए वो आप कल sadist- तक पता करा दें। जी, आपका वो बिल्कुल, मुलाजिम है, ठीक हमसे तो बात करने का रवादार नहीं। नहीं, हम यही तो डिफरेंस है ना कि हम किसी को भी ना तो किसी इस तरह के एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात में मिंगल अच्छा, करते ना हैं, पढ़े, खास उससे तौर पे पूछ on ले the उसकी basis of रीजन क्या है, political पूछ के तो differences। बता दे। हमारा तो ना बात नहीं हम ये सुनता, आप चाहते पता तो हैं, कर ना हम दे ये चाहते हैं कि इस तरह की हो कि ये भी सोचना आपको गवारा नहीं जानने करना की बाकी ख्वाहिश चीजों है। की तरह। आपको जानने की ख्वाहिश है, मुल्क के लिए तो कोई काम नहीं किया, अपने लीडर अच्छा, के चले लिए मैं कर इस ले, मुल्क जाके का शहरी application दे हूँ, दे मुझे कोर्ट में। जानने की ख्वाहिश मुझे है, बता मुझे दे, नहीं पता लगता करा के। कि आपके सवाल का जवाब है आमना। वो ये तो सोचना चलिए, नहीं हम तो करती। अदालतों पे मामला अदालत में चले, हम जब नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं, वो बड़ा इंपॉर्टेंट सेगमेंट है। उसमें IMF ने में जो बदउनवानी और बद इंतजामी है और जो करप्शन है, उसके बारे में बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है। हम उस रिपोर्ट पे बात करेंगे। गलत। इसका एक ही जवाब ये है। तो फिर आप अगले सेगमेंट में नहीं जवाब नहीं, दीजिए एक ना। ही जवाब है, पिछली हुकूमत ने किया। चले लेते वो हैं हम ब्रेक अगले- ब्रेक के बाद अगले जब वापस सेगमेंट में आएंगे जाएंगे, वो तो फिर पिछली आमना और साथ से सवाल करेंगे। मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। बदउनवानी ने पाकिस्तान की तरक्की का गला घोंट दिया है। IMF की ये रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट में बहुत संगीन इल्जामात लगाए गए हैं। आमना, मुझे बताइएगा, गुज़श्ता 2 बरस में नैब ने 5.3 खरब रुपए के जो है वो रिकवरी की है, और इसमें कहा गया है कि इस रिकवरी की वजह से, इस बदउनवानी और करप्शन की वजह से पाकिस्तान का जो निज़ाम है, इंतजामी ढांचा है, वो बिल्कुल तबाह बर्बाद हो चुका है। आमना, आवाज आ रही है आपको? देखिए, जी, जी, अब मुझे आपकी आवाज आ रही है। बिल्कुल, देखिए, मैं आपकी बात से एग्री मैडम, करती पिछली हूँ और हुकूमत ने हम किया तो होगा। खुद ही
ہم تو خود یہ سمجھتے ہیں کہ کرپشن جو ہے وہ پاکستان کے اندر ایک بہت بڑا پرابلم ہے، اور ٹو بی ویری آنےسٹ پاکستان کیا پوری دنیا میں ہی بہت بڑا پرابلم ہے، اور جو بھی چیزیں، جو بھی حکومتوں کی یا ایون جہاں پہ مونارکیز ہیں، جہاں پہ بھی یہ سسٹمز ہیں، وہاں پہ کرپشن جو ہے نا وہ دیمک کی طرح کسی بھی میڈم سوسائٹی کسی ملک کو اتنا نہیں چاٹ رہی، ہم نیچے سے نمبر 3 پہ ہیں، وہ سارے مونارکس ہم سے آگے ہیں، ان میں کرپشن کم میں ہے، نے سب کی ہماری بیرسٹر صاحب، میں نے کسی کیٹیگرائزیشن اور کی ان بات ہی سب نہیں سے کی۔ بدتر ہے۔ ایک کام کریں نا، آپ ہی شو کر لیں۔ میں تو صرف چلے ایک آپ جواب دے رہا ہوں دے کہ دیں وہ انور پچھلی صاحب حکومت کی نے بات کیا کا۔ ہے، آپ ایگری کر لیں اس چلے آپ بات سے۔ انور صاحب کی بات کا جواب بھی دے دیں۔ میں نے تو دے دیا، میں نے کہا پچھلی حکومت نے کیا۔ جی آمنہ، نہیں، میں نے کہا وہ جواب دے لینا، کیونکہ میں نے جواب تو جواب بیرسٹر صاحب نے جواب دے دیا، انہوں نے ایک ہی جملے میں کمپلیٹ کر دیا، آپ بولیے۔ پچھلی حکومت نہیں، ایک جملے میں وہ، لیکن ایک جملے سے ان کو چین نہیں آ رہا۔ دا مومنٹ آئی اسٹارٹ اسپیکنگ ہی ول اگین ڈو دیٹ۔ بیرسٹر صاحب سنیے نا، اس سے فائدہ نہیں ہے۔ جی جی ضرور ضرور۔ جی آمنہ، میں آپ کو یہ بات بتا رہی ہوں، ان جنرل بات کی تھی۔ اصل میں پی ٹی آئی والوں کا مسئلہ یہ ہے کہ نہ انہوں نے کوئی سیدھا کام خود کرنا ہے، نہ ان میں سننے کی حوصلہ اور برداشت کرپشن ہے۔ کا بتائیں میڈم۔ ہر بات کو انہوں نے ٹویسٹ کرنا ہے، ہر بات کو انہوں نے غلط طریقے سے پورٹرے کرنا ہے۔ میں نے ایک کامنٹ کیا ہے، اینڈ آئی اسٹینڈ بائی دیٹ کامنٹ، کہ کرپشن ہر سوسائٹی کو دیمک کی طرح کھا جاتی ہے، کسی بھی سوسائٹی میں ہو، کیونکہ ان کو بہت مزہ آیا انہوں نے جب کرپشن کی اپنے ٹائم کے اندر، تو ان کو شاید یہ کامنٹ بہت برا لگ گیا۔ ہم اس بات کی پوری اونرشپ بھی لیتے ہیں، کرپشن کو غلط بھی کہتے ہیں، کرپشن کو برا بھی کہتے ہیں۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ آپ کو یہ بات سن کے شاید یاد آ جائے کہ پچھلی حکومتوں میں بھی، پی ڈی ایم کے ٹائم پہ بھی، جس وقت شہباز شریف صاحب نے حکومت لی، تو انہوں نے سب سے پہلے یہ کہا کہ میں کرپشن کے خلاف ہر طرح کا ایکشن لوں گا۔ مریم نواز صاحبہ نے جس وقت صوبے میں حکومت لی، انہوں نے یہ کہا کہ کرپشن میری ریڈ لائن ہے، اور میں آپ کو اس کی سب سے بڑی مثال دے دیتی ہوں۔ مجھے بتائیں اگر سعد رسول صاحب کے پاس اس کا جواب ہے، کہ ایز وی اسپیک پنجاب حکومت کے اندر آج سے 3 ہفتے پہلے پنجاب حکومت کا پارلیمنٹری سیکرٹری چودھری نعیم اعجاز، sitting MPA and parliamentary secretary, which is a cabinet member of the chief minister, he was arrested on corruption charges۔ مجھے آپ نے ایسے بندے کو کیوں بنایا پارلیمنٹری سیکرٹری، پہلے یہ بتائیں۔ آج تک عمران جو کرپٹ آدمی ہے، آپ نے ان کو کیوں کابینہ میں ڈالا؟ یا آپ باقی کابینہ کو چیک کریں گے، وہ بھی ایسے نکلیں گے۔ مجھے وہ ایک حکومت بتا دیں جس نے آج تک اپنے سٹنگ ایم پی اے کے خلاف یہ ایکشن لیا ہو۔ آپ بات کرتے ہیں ہوائی، ہم بات کرتے ہیں ود ایکشن۔ اگر ہمارا if one of our own is also indulging into that، اس کے خلاف بھی اسٹرکٹ ایکشن ہوگا۔ کرپشن اگر پنجاب حکومت کی، فیڈرل گورنمنٹ کی، پاکستان مسلم لیگ نواز کی ریڈ لائن ہے تو وہ ہے، وہ ان کا اپنا ہی کیوں نہ کر رہا ہو۔ ایسی مثال آپ کو پاکستان کی ہسٹری میں، انور بھائی آپ میرے سے بہت سینئر ہے اور ہم سے بہت پہلے سے صحافت کر رہے ہیں، میرا نہیں خیال آپ نے ایسی مثال دیکھی سنی ہوگی کہ کسی حکومت نے اپنے ہی کسی ساتھی کو کرپشن چارجز کے اوپر گرفتار، کوئی پریشر نہیں آیا، کوئی حکومتی نمائندے نے، کسی نے ان کو چھڑوانے کی کوشش نہیں کی، بلکہ ٹیکنیکلی تو حکومت نے خود ایکشن لیا ہے اگینسٹ ون آف دیئر اون۔ تو اس لیے میں نے وہ مجھے یاد آ گیا، جیسے وہ سکندر سلطان راجہ صاحب نہیں کہتے کہ باقی سب کو کہ قانون امپلیمنٹ کرنا چاہیے، تو خوشی ہوئی کہ نون لیگ بھی باقی سب کو کہہ رہی ہے کہ کرپشن نہیں کرنی چاہیے۔ مجھے بیرسٹر صاحب اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ پاکستان کا عدالتی شعبہ ساخت کے اعتبار سے پیچیدہ ہے اور کارکردگی کے مسائل، فرسودہ قوانین اور ججز عدالتی عملے کی دیانتداری سے متعلق چیلنجز کے باعث نہ تو معاہدوں کو مؤثر طور پر نافذ کر رہا ہے اور نہ ہی املاک کے حقوق کا تحفظ کر پا رہا ہے۔ انہوں نے عدالتی نظام پر بھی سوالیہ نشانوں اچھا، اس سے پہلے ذرا بیرسٹر صاحب بتائیں تو صحیح، نئی بات نہیں ہے۔ 2011 میں اس کمیٹی کا حصہ تھا، وہ میڈم آپ نے بات کی تھی نا کہ ہم ایک دوسرے کے درمیان نہیں بولیں، تو میں اس کمیٹی کا حصہ تھا جو انٹرنیشنل کاؤنسل آف جورسٹس نے ایک رپورٹ جمع کروائی تھی، اس میں مجھے بھی بلایا گیا اور یہ پوچھا گیا، آپ کو یاد ہے 2011 کے اندر ٹیررزم کتنی زیادہ تھی، عروج کے اوپر تھی، تو ایک سروے کروایا گیا جس کے اندر کچھ لوکل یونیورسٹیز بھی شامل تھیں، جس کے اندر یہ پوچھا گیا کہ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ نہ آنے کی یا انٹرنیشنل انویسٹر نہ آنے کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے۔ ہم سب لوگ جو اس کمیٹی کا حصہ تھے، ہمارا خیال تھا کہ نمبر 1 وجہ لوگ بتائیں گے کہ ٹیررزم، کہ اس وقت بڑی ٹیررزم ہو رہی تھی، 2011 کی یہ بات ہے، تو اس وجہ سے شاید انویسٹمنٹ نہیں آئی۔ لوگوں نے انٹرنیشنل انویسٹرز کے سروے کے اندر بتایا کہ ٹیررزم وجہ نمبر 2 ہے،
نمبر 1 یہ ہے کہ جب آپ ایک معاہدہ کرتے ہیں اور اگر وہ معاہدہ حکومت کے خلاف ہو، ریکو ڈیک اور دیگر اس طرح کے معاہدوں کی بات، تو وہ اس کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ عدالتوں میں جا کے پرائیویٹ پارٹی کو حکومت کے خلاف ریلیف نہیں ملے گا. یہ نمبر 1 تھا ٹیررزم سے اوپر انٹرنیشنل کاؤنسل آف جورسٹ کی رپورٹ کے اندر اب سے 15 سال پہلے سے. کتنی عجیب بات ہے کہ ایک ایسے ملک میں جس میں انویسٹر اس وجہ سے ٹیررزم سے بھی زیادہ اس وجہ سے پیسہ نہ انویسٹ کر رہا ہو یا اس کو خدشہ یہ ہو کہ اس نے نہیں کیا کہ اگر میرا کوئی ڈسپیوٹ ہو جائے گا تو ہر فیصلہ حکومت کے حق میں آئے گا، میرے حق میں نہیں آئے گا. ایسی ملک کے اندر آپ نے پھر اس کے بعد 26 اور 27ویں ترمیم کر دی کہ اگر کوئی شک بھی تھا کسی کو کہ پرائیویٹ پارٹی کے حق میں اور حکومت کے خلاف فیصلہ آ سکتا ہے تو وہ شک بھی ختم ہو گیا. مسٹر صاحب، اس رپورٹ میں 2019 میں جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی تو چینی کی برآمد جو تھی اس کی اجازت دینے کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ وہ بھی ایک بڑی وجہ تھی. اور اس کے علاوہ انہوں نے تمام سابقہ حکومتوں اور آمروں کا بھی ذکر کیا ہے کہ پاکستان کے بدعنوانی کے نظام میں یہ برابر کی شریک ہے، تمام اکراس دی بورڈ. دیکھیں ہر پولیٹیکل پارٹی کے اندر کرپٹ لوگ موجود ہیں. ہم تو بالکل یہ نہیں کہتے کہ نہیں بھائی، کوئی پولیٹیکل پارٹی آپ پکڑ لیں. عمران خان صاحب کے وقت کے اندر جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ لڑائی کیوں ہوئی تھی؟ شوگر سکینڈل کے اوپر ہوئی تھی نا. ایک شوگر سکینڈل بنا، اس کے اوپر اپنی پارٹی کے سینئر ترین بندے کے خلاف عمران خان صاحب کی لڑائی ہوگی. اسی طرح باقی پولیٹیکل پارٹیز کے اندر بھی لوگ موجود ہیں. ہماری استدعا یہ ہے حکومت سے بھی باقی سب سے بھی کہ آپ یہ نہ کہیں کہ کوئی اور کرپشن کرتا ہے. جو شخص بھی یہ کہتا ہے نا کہ کوئی اور جو بھی پولیٹیکل پارٹی کہتی ہے کہ ہم نہیں کرتے، ہم نے تو یہ کہا ہے جو بھی کرتا ہے اس کے خلاف میڈم آپ کی ایکشن ہونا ہوگی نا چاہیے. بات، ابھی آپ آپ یہ بھی پھر باری آئے بتائیے گی گا نا میڈم، آپ کی پھر سے باری آئے گی. کون کون سے ایکشن یقین رکھیں 7:34 آپ کو وقت ملے گا، ابھی کافی ٹائم ہے گھنٹے میں. جو پولیٹیکل پارٹی بھی کہتی ہے کہ ہم کرپٹ نہیں ہیں وہ جھوٹ بول رہی ہے، وہ کوئی پولیٹیکل پارٹی بھی ہو. پاکستان کی تاریخ میں کوئی پولیٹیکل پارٹی بھی اس بات سے اس کو استثنا نہیں ہے کہ اس کے اندر کرپٹ ایلیمنٹس شامل ہیں. سوال 2 ہیں. ایک یہ کہ کیا لیڈرشپ کرپٹ ہے یا نہیں. بھائی پولیٹیکل پارٹی کا ایک بڑا سا ڈھانچہ ہوتا ہے، فیڈرل گورنمنٹ ہے، میڈم کی بات بالکل درست ہے. پرائم منسٹر کو کیا پتا اگر کسی منسٹری کے اندر بیٹھا کوئی ڈپٹی سیکرٹری کرپشن کر لے، پرائم منسٹر کو کیسے پتا چلے گا؟ فیڈرل گورنمنٹ ہے نا، اتنا بڑا ادارہ ہے. چیف منسٹر پنجاب کو کیا پتا چلے گا کہ مانگا منڈی میں ایک ایس ایچ او نے کرپشن کے پیسے لے لیے؟ کسی کو کیا پتا چلے گا؟ چیف جسٹس پاکستان کو کیا پتا چلے گا کہ روڑی میں ایک احمد نے کسی بندے سے پیسے لے لیے کرپشن کے؟ بھائی لوگوں کو نہیں پتا چل سکتا. اتنے بڑے سسٹمز میں کرپشن ہوتی ہے. سوال یہ ہے کہ کیا ٹاپ پہ کرپشن ہو رہی ہے یا ٹاپ کا بندہ اس کرپشن کو پکڑنے کی کوشش کر رہا ہے؟ یہ ایفیکٹو سوال ہے. ہم کوئی سا بھی گروہ 100 200 500 1000 بندے کا پکڑ لیں تو اس کے اندر قانون کی خلاف ورزیاں بھی ہوں گی، کرپشن بھی ہوگی، دیگر چیزیں بھی ہوں گی. کیا ہم اس کا ہیڈ ایک ایسا بندہ لگائیں گے جس کو جب پتا چلے تو وہ کوئی کریکٹیو ایکشن کرے گا، یا ہیڈ ایک ایسا بندہ لگائیں گے؟ یہ مجھے آمنہ سے پوچھنا ہے. آمنہ، جو بدعنوانی کا پیسہ ہے اس رپورٹ میں کہا گیا وہ بیرون ملک منتقل ہو جاتا ہے، تو مجھے بتائیے آپ گورنمنٹ میں ہیں، وہ ٹی ٹیز کے تھرو مجھے بتائیے. نہیں، انہوں نے بتایا کہ ٹی ٹیز کے تھرو. ہاں جی. اب یہ بتائیے کہ کیا آپ کی گورنمنٹ میں موجود بیرون ملک منتقل ہو رہا ہوتا ہے اور پھر اس کو روک کے ایک وزیر اعظم جو ہے جلدی سے کسی کی پینلٹیز پے کرنے کے لیے میڈم وہ پیسہ ملک میں آ رہا تھا، وہ ٹی ٹیز کے تھرو جا رہا تھا. شباز شریف والا پیسہ آپ کو یاد ہوگا. ملک سے باہر جانے والے پیسے پہ کرپشن ہو رہی ہے، ملک کے اندر تو باہر سے پیسہ ہم لانا چاہتے ہیں. کیا منی لانڈر کیا جا رہا تھا جو پکڑا گیا تھا and then it was utilized to pay off. میڈم وہ پیسہ پاکستان کے اندر آ رہا تھا، آپ وہ ٹی ٹی سے پیسہ جو باہر بھیج رہے تھے اس کا بتائیں. نہیں، ہم کچھ ایسا نہیں کر رہے وہ تھے. شہباز شریف صاحب کے اوپر چلیے اس کو سادہ کر دیتے ہیں. اس وقت بھی چارج موجود ہے، صرف وہ اس کے اوپر کنوکشن نہیں ہوئی کیونکہ اس دن وزیر اعظم بن گئے جس دن چارج فریم ہونا تھا. چارج موجود ہے. I expected you to be a better lawyer because آپ 4 چھوڑ کے 400 کیسز اگر کر لیں کسی کے اوپر until somebody is proven guilty، تو یہ آپ کے الزامات کی کوئی بالکل بے جی بنیاد میڈم، ہے. until somebody is proven guilty by your courts تو اس کا کوئی بنیاد نہیں. یہ تو سارا پاکستان مانتا ہے. By the courts of Pakistan. جی سارا پاکستان مانتا ہے کہ بالکل آپ بات درست ہم نے اسے سادہ کرتے ایک عام سا سوال ہے کامن مین کا کہ کیا جو بدعنوانی کی رقم باہر منتقل ہو چکی ہے اس کو واپس لانے کے لیے اکراس دی بورڈ گورنمنٹ کوئی اقدامات کرے گی یا نہیں؟
देखिए, अक्रॉस द बोर्ड मैंने तो आपको पहले कहा कि गवर्नमेंट तो हर तरह के इकदामात करेगी, ऑलरेडी भी कर रही है और भी ज्यादा करेगी, क्योंकि गवर्नमेंट के अंदर हमारा कंसर्न क्या है? हमारा कंसर्न है आम आदमी की जिंदगी आसान बनाना। आम आदमी की जिंदगी आसान कैसे होगी? जब आपकी फॉरेन एक्सचेंज रेट बेहतर होगा, जब आपके अंदर मैडम, बेहतर हुआ आपकी inflation हुकूमत कम में foreign होगी, exchange rate? जब आपके अंदर मुल्क में आपकी हुकूमत जब आई थी तो foreign जरूरियात exchange rate क्या था और जिंदगी है अब क्या वो है? सस्ती होंगी, जब आपकी आम आदमी की बाइंग मैडम, बताएंगी पावर, आप इन सब चीजों का foreign exchange rate बड़ा क्या हुआ गहरा है? ताल्लुक है आपकी करप्शन आप जब हुकूमत में आई थी तो foreign exchange rate क्या था, आज क्या है? आपकी फॉरेन रेमिटेंस वापस आने से। फॉरेन रेमिटेंस उस वक्त तक नहीं आ सकती, ऑब्वियसली आएगी लेकिन कम आएगी जब तक लोगों को यकीन नहीं है। लोग यहाँ पे पुराने वक्तों में मुझे याद है कि लोग बाहर से बहुत ज्यादा पैसा पाकिस्तान में इन्वेस्ट किया करते थे। अब जब लोगों को इस तरह की परेशानी है कि जी कहीं हमारी किसी प्रॉपर्टी के ऊपर कब्जा ना हो जाए, हमारे बिजनेस में पैसे क्यों ना है? डूब जाए, कौन हमारे करेगा साथ फ्रॉड कब्जा ना हो मैडम? जाए, तो इन्वेस्टमेंट्स कम होती हैं। अदालत अब रिलीफ नहीं देंगी जो उनको? हम देख रहे हैं कि जो ट्रेंड पिछले 1.5-2 साल से चल रहा है, कोई भी चीज ओवरनाइट नहीं होती। अब ये सारे प्रॉब्लम्स तो एक जगह है। अब जब ट्रेंड चेंज हो रहा है, जब हम देख रहे हैं कि जी शहबाज शरीफ साहब बतौर वजीर आजम पूरी दुनिया में उनको कितनी मकबूलियत मिल रही है, हमारी इंटरनेशनल जो स्ट्रेटेजिक पोजीशनिंग है वो कितनी बेहतर हो रही है, दुनिया के तमाम ममालिक। अच्छा होता क्या है, देखिए ये एक बंदे ने नहीं भरोसा करना होता, ये एक बंदे ने नहीं आपको फॉरेन रेमिटेंस भेजनी होती या इन्वेस्टमेंट करनी होती। ये चीजें तब होती हैं जब कोई भी, मिसाल के तौर पे अमेरिका में रहायशी पाकिस्तानी या अमेरिकन या किसी और नेशनैलिटी का शख्स जब ये देखेगा कि ये वो शख्स है, ये वो हुकूमत है जिसको मेरा प्रेसिडेंट साथ खड़ा करके ये कहता है कि जी ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली उनका ट्रस्ट बिल्ड होता है आपके अंदर। मैं और एक ये सवाल, सिर्फ मैडम से एक एक सवाल मुल्क की पूछ सकता बात- हूँ? ये मैडम, सिर्फ आपसे एक एक मुल्क छोटा की सा बात सवाल नहीं है साथ कुछ पूछना चाह रहे हैं ना? नातवां लोगों का, जी। कि आप वो हसन नवाज हुसैन नवाज से तो कह दें कि थोड़ी इन्वेस्टमेंट कर दें पाकिस्तान में, थोड़ा ट्रस्ट बिल्ड होगा कि यार अगर वजीर आजम की फैमिली के अपने मेंबर कर रहे हैं तो फिर हम बाकी भी कर देते हैं, उनसे वजीर कहीं आजम की कोई थोड़ा पैसा तो अंदर ले वजीर आए। आजम की फैमिली और उनके फैमिली मेंबर्स, उनके आपकी इवन जब से जो हुकूमत वालिद आई है मोहतरम उन्होंने है, कोई पैसा उनकी- पाकिस्तान नहीं लेके आए। उनकी बहुत उनकी सारे सालों पहले से बहुत सारा उनकी मौजूद है जो बहुत बाहर ज्यादा नहीं लेके जा investments सके। है यहाँ पाकिस्तान पे के काम अंदर। कर रहे हैं उसका सोलर का और बाकी चीजों का। सॉरी investment- वो काम हाँ, वो मैं है यही कह रही जो हूँ, उनके दादा पहले से की भी चल रहा है। industry- हसन नवाज उनके हुसैन दादा नवाज की भी साहब industry इस थी यहाँ गवर्नमेंट में पे। कोई पैसा पाकिस्तान नहीं लेके आए, उनसे कहीं के ले आए थोड़ा सा। अब ना तो वो देखिए, दिस इज अ बिजनेस स्ट्रेटेजिक डिसीजन। आप confidence पैदा कर रहे हैं। अच्छा, हमने confidence जुड़ा एक सवाल भी है। बिजनेसेस ऑलरेडी पाकिस्तान के अंदर चल रहे हैं। अच्छा, ऐसा हमने नहीं इसी से कि जुड़ा उनके एक सवाल है, अगर वो- पाकिस्तान के अंदर इतने अनफेवरेबल कंडीशंस होती तो वो बड़ी बासानी अपना बिजनेस यहाँ से पैकअप करते और ले जाते। अच्छा, आमना इससे क्योंकि जुड़ा एक उनका सवाल business भी बाहर है। चल रहा है, उनका जो business इकोनॉमिस्ट पाकिस्तान हैं में वो भी इस रिपोर्ट पर तज्जिया और तबसरा कर रहे हैं कि सरमायाकार IMF रिपोर्ट पढ़कर पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट क्यों करेंगे। इस रिपोर्ट देखिए, जी। ये तो अजीब सी बात है। यही बात है ना कि इस तरह की रिपोर्ट्स तो बहुत सारी आती हैं। मैं ये नहीं कह रही कि इसमें नहीं, IMF ये रिपोर्ट आपको IMF पता की है, रिपोर्ट है IMF ने यार। 3 माह लगे हैं, आपने IMF उन्होंने की कहा रिपोर्ट 1.2 है। बिलियन। आप बोरोअर मेरी हैं। पूरी बात सुने, मैंने यही कहा कि IMF गलत बयानी यकीनन नहीं कर रहा, मैंने ये बिल्कुल अलेज नहीं किया। अच्छा, ये रिपोर्ट क्यों शाया हुई? उन्होंने कहा 1.2 बिलियन की अगर आपने किस्त लेनी है तो फिर रिपोर्ट शाया करें। 3 माह लगे इस रिपोर्ट को शाया होने में, वरना शायद किस्त का मामला ना होता तो रिपोर्ट मंजरे आम पर ना आती। हमें इस रिपोर्ट को और इस जैसी तमाम चीजों को एक बिगर पर्सपेक्टिव में देखना पड़ेगा। बात यह है कि ये रिपोर्ट आई और मैं समझती हूँ ये खुशाइंद है कि इन चीजों की अगर तरफ निशानदेही हो, ये चीजें ठीक हो, बेहतर हो, इनको इम्प्रूव किया जाए, इसमें कोई बुराई नहीं है। हम जब जब अपनी गलतियां देखेंगे, गलतियां मानेंगे, तभी उनको इम्प्रूव कर सकते हैं ना। हमें असल जो एजेंडा है, जो बैरिस्टर साहब ने बड़ा राइटली कहा कि इम्पोर्टेंट बात यह है, सवाल ये है कि इस पे हुकूमत का, पार्टी लीडरशिप का क्या स्टांस है और उनका क्या एक्शन है। तो वो मैंने आपको बताया है कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफा हुआ है कि किसी हुकूमत ने अपने नुमाइंदे को भी गिरफ्तार होने पे ना रोका, ना कुछ किया, पूरा स्ट्रिक्ट लीगल एक्शन उनके खिलाफ लिया गया। ये तो कभी किसी ने क्लेम ना किया है, ना हम कर सकते हैं, ना मैं कर सकती हूँ, ना वजीर आजम कर सकते हैं, ना नाउजुबिल्लाह कोई अगर वली अल्लाह भी आ जाए एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान तो वो भी ये क्लेम नहीं कर सकते, क्योंकि पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम के अंदर कहाँ क्या हो रहा है। हम नहीं ये क्लेम हम ये क्लेम करते हैं कि हमारी रेड लाइन करप्शन है। जो चीज हम हर तरह का स्ट्रिक्ट करप्शन उनकी रेड लाइन है, खात्मा नहीं। आप उनकी बात सही मानने दें, वो सच बोल रही हैं, थोड़ी देर के लिए आप उनको ऐसे इंटरप्ट कर रहे हैं।
हम आमना को नहीं, मैं आवाज आई। बिल्कुल एक्चुअली सच बोल रही हूँ। आप लोगों की शायद उर्दू थोड़ी सी खराब है। जी, जी। करप्शन हमारी red मैडम line हमारा का तो दिमाग मतलब भी ये खराब है, उर्दू भी कि खराब है, हम तो है ही कहीं खराब। कोई भी तो मैं सोच रहा करप्शन हूँ कर कि रहा मैं होगा अनवर साहब को उसके कह रहा हूँ आप तो खिलाफ सुने ताकि कोई strict बेहतरी हो action- सके अनवर साहब आपकी कहीं जिंदगी भी में। कोई भी हम तो करप्शन खराब कर लोग रहा हैं। होगा तो उसके खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन होगा, भले वो हुकूमत से हो, भले वो ऑपोजिशन से हो, भले वो सियासी हो या सही। गैर सियासी हो। चलिए ये तो जो पॉलिसी है देखते ना, हैं अब ये हमारे लिए जरूरी है। मुस्तकबिल में देखते ये हैं बैठ कितना के इस अमल दरामद बात पे होता है। रोना कि जी करप्शन आ गई, रिपोर्ट में करप्शन आ गई, करप्शन आ गई, करप्शन आ गई, दैट इज नॉट द पॉइंट। द पॉइंट इज कि गवर्नमेंट की स्ट्रेटेजी का क्या है इस चीज के ऊपर। मैडम क्या गवर्नमेंट की स्ट्रेटेजी है स्ट्रेटेजी ये है corruption पे? कि बताएं। 1 रुपए की करप्शन होगी या 1 लाख की होगी, उसके ऊपर इक्वल एंड स्ट्रिक्ट एक्शन लिया अच्छा जाएगा। मैडम अगर आपकी ये स्ट्रैटेजी है तो आपसे सवाल ये है कि क्या वजह है कि जब से आपकी हुकूमत आई है, पहले PDM 1 अब PDM 2, हर साल पाकिस्तान करप्शन इंडेक्स में बदतर हुआ है, एक साल भी करप्शन इंडेक्स में ऊपर नहीं गया। मैडम क्या स्ट्रैटेजी है आपकी? नहीं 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 नहीं, ये मैडम मुझे पता आप कौन सी corruption index यूनाइटेड को- नेशंस करप्शन तो इंडेक्स इशू करता है, हर I साल don't know, पब्लिश होता है, मैंने हर क्योंकि- साल पाकिस्तान को बताया जाता है कि वो एक डिग्री नीचे आया। मैंने क्या वजह? क्योंकि ये देखा नहीं है एंड और मैम आपकी करप्शन आपकी रेड लाइन है ना, तो इस वजह से शायद आपने देखा नहीं है। आप अपनी हुकूमत से गुजारिश है कि अपनी रेड लाइन को देख लें। अच्छा आपकी रेड लाइन में ये तहरीर शुदा। चलिए बैरिस्टर साहब आगे बढ़ते हैं। एक और बड़ा इसमें उन्होंने एक स्टेप लिया है, एक मुतालबा किया कि IMF के मुतालबे पर अपनी हुकूमत देख लें, सिर्फ इतनी सी हुकूमत बात। नेक्स्ट ईयर 2026 से आला अहदेदारों के एहसासात जो है ना उनको मंजर-ए-आम पर लाएगी। उसमें ब्यूरोक्रेट्स भी है और सियासतदान भी है। ओहो, ऐसा बहुत होता जल्दी दिखाई देगा। बहुत जल्दी करना चाहिए। मैं देखिए आपको हम एक इसमें और चीज गुजारिश वाज़ेह कर दूं, जो गुजारिश इन्होंने करना कहा चाहते हैं कि करप्शन आपको याद मुझे है नहीं पता आप लोगों को मेरी आवाज आ रही मैं- है। आमना जरा मैं बैरिस्टर साहब की तरफ मैंने थोड़ी सी मंतक- साथ से सवाल किया, जरा साथ थोड़ी सी मंतक की बात हम शुरू करना होने से चाहते हैं। पहले एक चीज मेरी इनपुट ले चलिए, लें जी। कि आप मज़ीद बात- बैरिस्टर जी, साहब तो बताइए। एक पता नहीं हवाई तौर पे फलां ने ये कह दिया, फलां ने ये कह दिया, फलां ने ये कह दिया, तो मैं आपको इसके ऊपर एक्चुअल कॉन्क्रीट एविडेंस के साथ एक चीज बता दूं कि सबसे ज्यादा करप्शन पुराने वक्तों में हाँ, जो पिछली गवर्नमेंट हुकूमत में टेंडर्स होते वो तो हमें समझ आ गई। मैडम, जो आपका हर गवर्नमेंट सवाल का बैरिस्टर यही साहब मुझे जवाब जरा है। आमना से पूछ रहे थे, जो भी गलत था साबिक पिछली गवर्नर जो है ना हुकूमत ने किया था। मोहम्मद जुबैर जो आपकी मैंने पार्टी ये से नहीं बड़ा कहा, ताल्लुक जो भी था, गलत अगर था, उन्होंने एक अब बड़ा अगर आपकी अपनी ये सीरियस सोच है- आमना मेरी मोहम्मद बात जुबैर जो कंप्लीट साबिक होने गवर्नर है, दीजिएगा। मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक भी रहा है, उन्होंने कहा है कि 5 खरब से ज्यादा की करप्शन जो पकड़ी गई है, हुकूमत को इसी बुनियाद पर इस्तीफा दे देना चाहिए। ये मैं नहीं कह रहा, ये साबिक गवर्नर जिनका ताल्लुक आपकी जमात से रहा है, मोहम्मद जुबैर ने ये बात मरियम कही। साहिबा के स्पोक्स पर्सन थे, जी, नवाज हाँ। शरीफ साहब के स्पोक्स देखिए पर्सन। हमारी जमात से तो बहुत सारे लोगों का ताल्लुक बिल्कुल रहा है और उनकी दे आर एंटाइटल्ड टू देयर ओन ओपिनियंस, बल्कि जो लोग जमात में इस वक्त मौजूद हैं वो भी बिल्कुल अपनी ओपिनियन रख सकते हैं। हमने तो इस बात पे एतराज नहीं किया, लेकिन मैं जो आपको बता रही हूँ उस बात का जवाब अगर मुझे खुशी होगी अगर बैरिस्टर साहब के पास होगा कि हमेशा से करप्शन की क्या जराए क्या होते थे। गवर्नमेंट टेंडर्स होते थे, गवर्नमेंट की जितने प्रोजेक्ट्स और स्कीम्स होती थी उनके अंदर करप्शन होती थी, उसकी जो हलकों के अंदर जब चीजें दी जाती थी उसके अंदर करप्शन होती थी। इस वक्त इस हुकूमत में, पंजाब गवर्नमेंट में, हर प्रोजेक्ट वो 5 लाख रुपए का प्रोजेक्ट है या 5 अरब रुपए का प्रोजेक्ट है, हर प्रोजेक्ट के लिए ई टेंडरिंग हो रही है। Good. ना मेरी, ना किसी वजीर की, ना किसी मुशीर सफीर की, किसी की कोई चलिए सिफारिश मैडम, काम एक नहीं आ छोटी सी गुजारिश सकती। करूं? आपकी जितनी छोटी सी एक मिनट गुजारिश मुझे बात साहब, आप खत्म करने दे, गुजारिश फिर छोटी कर लीजिए, फिर मैंने आप ब्रेक मेरी की तरफ जाना है। बात खत्म जी होने जी दे, फिर वो गुजारिश मैडम को आमना फिर हमने ब्रेक की तरफ जाना है, वक्त साथ चाहिए का भी मैडम ब्रेक ले को, लीजिए। क्योंकि वो जब जितनी आपके आवाम पास की दलाइल हों फलाह तो के ज्यादा लिए शोर स्कीम मचाना शुरू पड़ता की गई है, वो राशन की स्कीम्स हो, वो ट्रैक्टर की स्कीम्स हो, आमना वो इसका related हो, स्पेसिफिक जितनी भी जवाब schemes दीजिए ना, मेरे पास की गई वक्त कम है ना, फिर मैंने आगे बढ़ना है। उनके एक्चुअल सारे ये काम स्कीमें तो देखे ना, पता चलेगा जब दिस इज हाउ यू एंड इंतखाबात में कि तरक्याती कामों का कितना फायदा हुआ आपको। उस्मान बुज़दार को लाके करप्शन नहीं खत्म करते। सही है। अच्छा बैरिस्टर साहब, जो मैंने सवाल किया था कि 2026 में हमें देखिए अभी आपने ब्यूरोक्रेट्स को असासों की सियासतदानों को- डिक्लेरेशन जी, की बात की, उसकी ये बात बात की। बड़ी जरूरी है। जी पाकिस्तान की तारीख में इलेक्शन के कवानीन मौजूद हमेशा से मौजूद रहे हैं। हमारे 1976 का रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट होता था, पॉलिटिकल पार्टी ऑर्डर था 2002 का, उस सारे को उसके अंदर डिक्लेरेशन की रिक्वायरमेंट थी कि हर बंदा अपने असासे डिक्लेयर करेगा, जो भी पब्लिक ऑफिस होल्डर है वो अपने असासे डिक्लेयर करेगा। 2017 में नवाज शरीफ साहब की पार्टी ने जो कानून लेके आए इलेक्शन एक्ट, उसके अंदर से उन्होंने असासा जात का कॉलम ही निकाल दिया और कहा कि पॉलिटिकल पार्टी के लोग अपने असासे डिक्लेयर नहीं करेंगे। मैं वकील था, मेरे बड़े भाई कॉलीग हबीब अकरम साहब उसमें पिटिशनर बने। वो मुकदमा हमने लाहौर हाई कोर्ट में फाइल किया जिसमें
اس وقت اسپیکر ایاز صادق صاحب نے آ کے ایک پوری پریس کانفرنس کی ہمارے خلاف کہ نہیں کیوں کہہ رہے ہیں کہ اثاثہ جات کو ڈکلیئر کیا جائے. وہ مقدمہ عائشہ ملک صاحبہ نے لاہور ہائی کورٹ میں ایکسیپٹ کیا, سپریم کورٹ کے اندر گیا, سپریم کورٹ نے ایک ایفیڈیوٹ, اس وقت تک کاغذات نامزدگی چھپ چکے تھے, سپریم کورٹ نے ایک اسپیشل ایفیڈیوٹ کی ریکوائرمنٹ دی کہ اگر کاغذات نامزدگی میں نہیں بھی ریکوائرمنٹ تو ہر بندہ اپنے ایسٹ ڈکلیئر کرے گا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں صرف ایک دفعہ قانون سازی ہوئی کہ لوگ اپنے اثاثے ڈکلیئر نہیں کریں گے, وہ نون لیگ نے کی تھی. چلیے میرے ساتھ رہے گا, بریک سے جب واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے بھارت کی دفاعی اور سفارتی سطح پر کی ہوئی ہے اور وہ کیوں کر ہوئی ہے, اس پر بات کریں گے آفٹر دی بریک. ویلکم بیک. دبئی ایئر شو میں بھارتی طیارہ جس کا تیل لیک ہوتا رہا وہ دنیا میں نگاہ مرکز بنا رہا, اور اب تیجس طیارہ لڑاکا طیارہ گر کر تباہ ہوا اور اس نے بھارت کے دفاعی ادارہ جاتی نظام پر انگلیاں کھڑی کرنی شروع کر دی ہیں. اور اب ہم نہیں کہتے, ان کے بھارتی ایئر چیف نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ جتنی کرپشن اس ادارے میں ہو رہی ہے جسی کی وجہ سے نظام کمزور ہو رہا ہے. آمنہ مجھے بتائیے گا کہ دبئی میں شو تھا, اس میں تیجس طیارہ لڑاکا طیارہ گر کر تباہ ہوا ہے. پاکستان کو الحمدللہ ایک مرتبہ پھر سفارتی سطح پر برتری حاصل ہوئی ہے اور بھارت کو ہزیمت اٹھانا پڑ رہی ہے. کیا کہیں گے؟ ہاں تیجس جی. دیکھیے انور بھائی, کچھ لوگ نا اپنی قبر خود کھودتے ہیں. تو آئی تھنک مودی سرکار نے جو کچھ کیا, جس طرح کے گوچھے ہتھ کنڈے اپنائے, پہلے پاکستان کے خلاف زبان سے زہر اگلا, پھر اس کے بعد حملہ کیا, ایک بار نہیں, دو بار نہیں, 3 بار, چھوٹے چھوٹے, جب سیز فائر کے بعد بھی آپ کو پتا ہے کہ اینڈ میں وہ کچھ نہ کچھ ڈرون پھینکتے رہے. پھر ان کا میڈیا جس قسم کی غلاظت بولتا رہا, جس طرح کی باتیں کہ جی ہم لاہور فتح کر لیا ہے, ہم نے کراچی فتح کر لیا, جس طرح. تو انہوں نے اپنا مذاق خود اڑایا ہے, انہوں نے اپنا جنگ ہنسایا جو ہے نا وہ خود کیا ہے. اور اس کے بعد ہنسی اس بات پہ آتی ہے. اب تو ہم یہی کہہ سکتے ہیں ہنسی آتی ہے. ہم تو نہیں چاہتے کہ کوئی بھی دنیا میں اس طرح سے رسوا ہو, بھلے وہ ہمارا دشمن ہی ہو. ہم تو کہتے ہیں کہ ہم بارڈر شیئر کرتے ہیں, عزت کے ساتھ رہیں, تمیز کے ساتھ رہیں. لیکن کیونکہ انہوں نے دے آسکڈ فار اٹ, تو بہت خوشی اس بات کی ہے کہ وہ بار بار اپنی عزت خود خاک میں ملا رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کی ذات ہے یہ جو پاکستان کو بار بار سرخرو کر رہی ہے, وہ جنگی محاذ پہ ہو, وہ سفارتی محاذ کے اوپر ہو, وہ میڈیا پہ ہو. بلکہ میں آپ کو بھی خراج تحسین پیش کروں گی, اور آپ جیسے تمام پاکستان کے جتنے جرنلسٹ ہیں جنہوں نے فیئرلیسلی پاکستان کا موقف پوری دنیا کے سامنے رکھا, جنگ کے دنوں میں بھی اور جنگ کے بعد بھی, اور آج بھی جس طرح سے آپ اس موقف کو پاکستان کے پوری دنیا کے سامنے رکھ رہے ہیں, تو آئی تھنک کہ آپ لوگوں کا بھی اس جنگ میں ایک بہت امپورٹنٹ رول ہے. بیرسٹر صاحب مجھے یہ بتائیں, میں آگے بڑھوں ذرا. بیرسٹر صاحب, امریکی کانگریس نے ایک رپورٹ جمع کروائی ہے کہ 4 روزہ جنگ میں پاکستان بھارت پر فاتح رہا, اور انہوں نے کہا کہ رافیل طیارے گرایا, اور سرول ٹائم انہوں نے امریکی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی اس کا اظہار کیا. اور آج امریکی رپورٹ بھارتی سفارت کے لیے ایک دھچکا ثابت کر رہی ہے. یہ طیارہ جو گرا, اس کے بعد جو تیل لیک ہوتا رہا, بھارت کا جو دفاعی نظام ہے اس کے کلی کھل گئی ہے. دیکھیے, بھارت کی کم از کم ایئر فورس کی یہ بات درست ہے. بھارت کی ایئر فورس جب بھی ٹیسٹ ہوئی ریسنٹ ہسٹری میں, آپ ابھی نندن سے شروع کرتے ہیں, بنیان و مرصوص پہ آئیں, آنورڈز دیکھیں, تو بھارت کی ایئر فورس کی ٹریننگ میں, ایکوپمنٹ میں, اسٹریٹجی میں, اسکل میں جو ورلڈ کلاس سٹینڈرڈ امریکہ, چین, روس, پاکستان جیسی ایئر فورس, یہ 4 5 6 جو کلیدی ایئر فورسز ہیں جو ان کے اندر نظر آئے, وہ بھارت کے اندر نظر نہیں آیا. ہم کسی سے جنگ نہیں کرنا چاہتے, لیکن اگر جنگ ہو جائے تو ہم جیسی کوئی نہیں کرتا. ہم کربلا معلّہ کے ماننے والے ہیں, ہم جنگ نہیں کرنا چاہتے, لیکن ہو جائے تو ہمارے جیسی جنگ کوئی نہیں کرتا. ہماری استدعا یہ ہے بھارت سے بھی کہ آپ پاکستان کے ساتھ انٹیگنزم کرنے کی بجائے اپنے انٹرنل مسائل کو دیکھیں, آپ اپنے انٹرنل پولیٹیکل مسائل کو دیکھیں, انٹرنل ملٹری مسائل کو دیکھیں, ان کے اوپر کام کرنے کی کوشش کریں. اس خطے کے اندر اگر آپ اپنی جاہریت سے, اپنی چیزوں سے اس کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کریں گے تو ہمارا اسکل لیول بھی آپ نے دیکھ لیا, ہماری کمپٹنس بھی آپ نے دیکھ لی, ہماری ٹیکنالوجی بھی آپ نے دیکھ لی, اور آپ کی بھی ساری دنیا نے دیکھ لی, ہمارا جذبہ بھی دیکھ لیا جو آپ کے پاس ہے ہی نہیں. ظاہر ہے ہمارا جذبہ تو ایسا ہے کہ جو نہ تو خریدا جا سکتا اور نہ کوئی ہے, اور ایمانی جذبہ پاکستان. اصل میں نا ڈفرینس یہ ہے, میں ایک جملہ ضرور بولنا چاہتی ہوں, ڈفرینس یہ ہے کہ وہ اپنی زمین کے ٹکڑے کی حفاظت کر رہے ہیں اور ہم اپنے ایمان کی حفاظت کر رہے ہیں, تو اس سے بڑا فرق پڑتا ہے.
میں چلیے ہم اپنے ایمان کی بات کریں کوئکلی، پھر میں نے وائنڈ اپ کرنا ہے شو کو. اللہ کے دین کی اور اس کی حفاظت اللہ کر لے. بہت سارے لوگوں مسلمان، بہت سارے ممالک میں مسلمان ہیں. ہم بھی اپنے ملک کی حفاظت کر رہے ہیں. ہم اپنے ملک کی حفاظت کر رہے ہیں. ہم پاکستان کی حفاظت کر رہے ہیں. پاکستان کے لیے ہم جان دینے کو تیار ہیں. پاکستان پہ کوئی بھی جب افغانستان ہمارے پہ حملہ کرتا ہے تو اس کا اور ہمارا لوگوں کا ایمان ایک ہی ہے. ان کا بھی وہی ایمان ہے، ہمارا بھی وہی ایمان ہے. ہم اپنے ملک کا دفاع کر رہے ہیں. چلیے آمنہ شیخ صاحبہ، آپ کا بہت شکریہ. بیرسٹر سعد رسول صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ. وقت ختم ہوا چاہے. بھارت کے 5 برس میں 43 جو طیارے ہیں وہ گر چکے ہیں. یہ کوئی نیا واقعہ نہیں، اس لیے بھارت کو جنگی جنون سے نکل کر مذاکرات اور امن کی طرف بڑھنا ہوگا. مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.